बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सर खुदा की क्या शान है, जो इमरान खान साहब को ख़त्म करने चाह रहे थे, उनकी सियासत को ख़त्म करने जा रहे थे, उनकी हस्ती को ख़त्म करना चाह रहे थे, उनकी अपनी सियासत ख़त्म हो गई, उनकी अपनी हस्ती ख़त्म हो गई जनाब। वो उनका भी नाम लेवा कोई नहीं रहा। आगे चल के डेफिनेटली मैंने बताना है आपको, बताना है कि किस तरह नए फार्मूले के मुताबिक बेटी ने बाप को माइनस किया है। आपको वो भी बताना है कि पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की असल गुफ्तगू क्या थी। उसकी कुछ चीज़ें मुझ तक पहुंची है, मैंने कहा वो भी आपके सामने रख दूं। मरियम नवाज़ और ख्वाजा आसिफ साहब की अभी तक जो कौमी असम्बली की सीट वाला मसला है ना, वो बड़ा थरथली के अंदर है जी। एक और इदारे के पास चला गया उनका मामला, उसकी भी कुछ डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि NA 130 साबिक वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जिस सीट से जीते हैं जी, उनकी जीत को चैलेंज किया था असीर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की यास्मीन राशिद साहबा ने, और उन्होंने चैलेंज किया था और दरख्वास्त दी थी। तो लाहौर हाई कोर्ट में वो दरख्वास्त आज समाअत के लिए मंजूर हो गई है। जस्टिस बाकर नचवी साहब उस केस की समाअत करेंगे। ठीक है जी। देखें क्या फैसला होता है और बाकी नचवी साहब क्या करते हैं इस सिलसिले में। यहाँ तो ये हो गया। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने रात गए मीडिया से बात की और उन्होंने कहा कि आज शाम तक का उन्होंने वक्त मांगा है पाकिस्तानी अवाम से। उन्होंने कहा आज शाम तक हम फैसला कर लेंगे कि हमारे वज़राए आला के उम्मीदवार कौन है, यानी पंजाब और KPK से, हमारे प्राइम मिनिस्टर का उम्मीदवार कौन है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद रहनुमाओं ने किस जमात के साथ मिलकर चलना है, किस जमात के साथ इत्तहाद करके चलना है, ताकि वो मखसूस नशिस्तें और जो ख़वातीन की जो नशिस्तें, अक़लियतों की नशिस्तें, वो हासिल की जा सके। आज शाम तक ये फ़ैसला करके वो बता देंगे। आज इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात है और उस मुलाकात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चीज़ें बता देगी। मैं कहा ये दो बड़ी बड़ी ख़बरें सबसे पहले मैं आपके सामने रखता हूँ। अब आ जाऊँ उस बड़ी खबर के पास जिससे मैंने आमतौर पर शुरू करनी थी बातें, वो थी मरियम नवाज़ साहिबा की वज़ारत आला पंजाब के हवाले से। कोई रुकावट उनकी राह में नहीं है जी इस वक्त, और वो ही वाहिद उम्मीदवार है इस वक्त वज़ारत आला की, और उनके लिए बाकायदा नून लीग ने सोशल मीडिया पर वर्किंग भी शुरू कर दी है, लोगों की जहन साजी भी शुरू कर दी है। आपको पता है वो सारी सोशल मीडिया उनकी अपनी टीम ही होती है, वो कर दी है। सर्वेज किए जा रहे हैं वही झूठे सच्चे, पहले भी सर्वेज नहीं तो मुहाड़ा है इनको, सर्वेज नहीं तो इनका बेड़ा गर्क किया जी। और लाहौर से इधर उधर से वो सर्वेस कर रहे हैं, और सर्वे समझ रहे हैं ना, वही अपने वाले सर्वे, जी हाँ उसी तरह के कि मरियम नवाज़ साहबा को वज़ीर आला आप देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते। तो अभी तक मरियम नवाज़ यहाँ, खुर्रम दस्तगीर साहब जो अपनी सीट तो नहीं बचा सके, लेकिन उन्होंने भी तस्दीक की है कि मरियम नवाज़ वज़ीर आला के उम्मीदवार हैं। ठीक है जी, और उनकी राह में किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। यानी ये तय है कि मरियम नवाज़ साहबा अगर पंजाब की वज़ीर आला के तौर पर आ रही हैं तो मरकज़ में नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म के लिए नहीं है। हाँ, बस उनका यहीं तक किरदार था, उनके नाम पर वोट लेना था मुस्लिम लीग नून ने, जैसे तैसे करके वो वोट जिस तरीके से भी बटोरा गया या लिया गया, जो कुछ भी था, ठीक है। और वैसे भी वज़ीर आज़म तब बनते जब वो सादा अक्सरियत से जीतते, या 2/3 मेजॉरिटी तो खैर बहुत दूर की बात, हवाएं तो ये सारी चीज़ उनको बता के बुला फसला के लेके आए थे। मगर उन नवाज शरीफ साहब का नुकसान कोई नहीं हुआ, मैं आपको बता दूँ। उनकी अहलियत भी बहाल हो गई, उनके केसेस भी ख़त्म हो गए, सारे ख़ानदान के केसेस ख़त्म हो गई। कोई छोटी चीज़ें थोड़ी हैं। हाँ जी, ऐसे नहीं कबूतर बैठ जाता हाथ में जलसा करने के दौरान। हाँ, इतना ज़रूर पता चल गया है कि वो 21 अक्टूबर का जो जलसा था ना, उसमें क्राउड ऑर्गेनिक था या नहीं था। आज मैं अपने उस जुमले का दिफा कर रहा हूँ जिसकी बिना पर नून लीग के सोशल मीडिया ने बड़ा ज़ोर डाला था। मरियम नवाज़ साहबा ने उसको ट्वीट कर दिया था कि मैंने क्या कह दिया कि वो ऑर्गेनिक था या नहीं था। इन नताइज से पता चलता है कि वो ऑर्गेनिक था या नहीं था। पब्लिक थी लेकिन ऑर्गेनिक नहीं थी, खुद से आई हुई नहीं थी, लाई गई हुई थी। तो बहरहाल अब मरियम नवाज़ साहबा तो डेफिनेटली वो कंटेस्ट करेंगी, और बहरहाल नवाज शरीफ साहब का अगली इस अपकमिंग जो हुकूमत है उसमें कोई हुकूमती ओहदा लेने का किसी किस्म का कोई प्लान नहीं है। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का एक इजलास था जी, और उस इजलास से कुछ खबरें खुद फीड भी की गई हैं, कोई एलामिया नहीं जारी हुआ, कुछ खबरें फीड की गई हैं। वो खबरें आपको बता देता हूँ। और ख़बरों में ये कहा गया कि अगर बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म नहीं बनाया जाता तो हमें इत्तेहादी नहीं बनना चाहिए।
یا تو بلال کو وزیر اعظم بنائیں، ورنہ ہمیں اتحادی نہیں بننا چاہیے. ہمیں صرف نون لیگ کو سپورٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ حکومت بنا لے اور پھر اپوزیشن میں آ کر بیٹھ جائیں. یہ چیز بلاول بھٹو کو مضبوط اپوزیشن کرنی چاہیے، کیونکہ عوام میں اچھا تاثر مضبوط اپوزیشن کے ذریعے ہی جاتا ہے. یعنی جیسی شروع میں حکومت بنے گی، ظاہری بات ہے مشکل فیصلے کریں گے، اور مشکل فیصلوں میں بلاول کو بحیثیت اپوزیشن لیڈر تگڑی تقریریں کرنے کو مل جائیں گی. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور یعنی اپوزیشن فرینڈلی ہوگی، بس عوام کو چریا بنایا جائے گا اور کچھ بھی نہیں. تو یہ ساری باتیں جی، اور 2.5 سال کا فارمولہ جی دونوں نے مسترد کر دیا ہے. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے بھی مسترد کر دیا اور نون لیگ نے بھی مسترد کر دیا کہ یہ 2.5 سال بلاول تو 2.5 سال کون. یہ ہو گیا. ہاں، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما جو پہلے پی ٹی آئی میں بھی تھے، ندیم افضل چند ضرور کہتے ہیں کہ ہمیں ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے جنہیں عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، یعنی پاکستان تحریک انصاف. مگر چند صاحب کی کون بات مانتا ہے. ہاں، وہ یہ کہتے ہیں کہ نون لیگ پر پی ڈی ایم والا اعتماد نہیں کرنا چاہیے، ہمیں وزارتیں نہیں لینی چاہیے. یہاں تک تو باتیں چلی جی. لاہور ہائی کورٹ میں اہم فیصلے محفوظ تھے جی، وہ فیصلے سنائے گئے، رات گئے. درخواستیں مسترد کر دی گئیں، جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب والی، سیالکوٹ سے ریحانہ ڈار صاحب والی جو خواجہ آصف صاحب سے متعلق تھی، اور دیگر کچھ درخواستیں تھیں. اور یہ کہا گیا ہے ہائی کورٹ کی طرف سے کہ آپ کے لیے مناسب فورم پہلے الیکشن کمیشن ہے، آپ الیکشن کمیشن سے رجوع کریں، وہی متعلقہ فورم ہے. یعنی کل 18 حلقوں کی درخواستیں تھیں جو لاہور ہائی کورٹ پہنچی تھی، وہ تمام خارج کر دی گئی ہیں کہ آپ کو ادھر پہنچنا چاہیے. اور تبھی فیصل واڈا صاحب کہہ رہے تھے نا کہ فارم 45 پر جو لے کے پھر رہے ہیں اس میں پکوڑے کھائیں. یعنی جو فیصلہ ساز ان کے قریب ہوتے ہیں نا فیصل واڈا صاحب، وہ کہتے ہیں اس میں پکوڑے کھائیں. تو جہاں جہاں جس کا زور چل رہا ہے وہ ابھی بھی اس ٹائم لگایا رہا ہے اور اچھے سے لگا رہا ہے. اور ادھر ایک اور ہے کہ اہم ترین ظاہری بات ہے حکومت سازی ہو رہی ہے، تو محسن نقوی صاحب کو ایک کردار دیا گیا ہے، ٹاسک دیا گیا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، اور ٹاسک اچھا نبھا لیتے ہیں، اور وہ بھی اسلام آباد چلے گئے ہیں. ہاں، خرم دستگیر صاحب نے پہلے کہا، جاوید لطیف صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ ہمیں حکومت نہیں لینی چاہیے، ہمیں اپوزیشن نون لیگ کو حکومت نہیں لینی چاہیے. یہ اپنی بھی سیٹ نہیں بجا سکے جاوید لطیف صاحب. وہ کیوں نہیں بجا سکے وہ بھی بتاتا ہوں. وہ خود بتا رہے کہ میرے نام پہ لکیر کس نے لگائی. انہیں کہ نہیں چاہیے، ہمیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے، ہمیں حکومت میں نہیں بیٹھنا چاہیے. مریم نواز کو ہاں وزیر اعلیٰ ضرور بنایا جائے. یعنی جاوید لطیف صاحب نے کہا ہمیں حکومت نہیں لینی چاہیے، اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے. اس کا مطلب ہے وہ شہباز شریف صاحب کو مانس کریں، وہ شہباز شریف صاحب کے گروپ میں کبھی تھے بھی نہیں. اور یہ کہتے ہیں کہ ان کی ہار سے متعلق وہ کہتے ہیں کہ میری ہار پر مجھے پتا ہے کہ میرے اوپر کانٹا لگا دیا گیا تھا. یعنی اداروں پہ ڈال رہے ہیں کہ اداروں نے میرے اوپر کانٹا لگا دیا تھا. یہ ایسی ایکسرسائز تھی جس سے ریاست بدنام ہوئی ہے. یعنی یہ جو الیکشن ہوئے نا، اس سے ریاست بدنام ہوئی ہے. اداروں میں بیٹھے افراد سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. یہ وہ باتیں کر رہے ہیں. لیکن میری ہار کے پیچھے ریاست انوالو. بھائی آپ کی ہار کے پیچھے ریاست انوالو ہے تو پی ٹی آئی کے جن لوگوں کے فارم 45 کے بجائے ان کی ہار ڈکلیئر کی، پھر کون انوالو ہے؟ باتیں تو اب ساری وہی کرتے ہیں، مگر جب چوٹ لگتی ہے تب کرتے ہیں، اس کے علاوہ آپ نہیں کرتے. پرویز خٹک صاحب جی، انہوں نے سیاست سے کنارہ کشی اختیار کی. سیاست ختم نہیں کی، سیاست سے کنارہ کشی اختیار کی اپنے بچوں سمیت، اپنے بھتیجوں سمیت. اور کہتے ہیں مجھے بریک چاہیے، بریک لینے کا فیصلہ کیا ہے. یہ وہ لوگ تھے جو عمران خان کی سیاست ختم کرنا چاہتے تھے، عمران خان کو صفحات سے مٹانا چاہتے تھے. آج آپ دیکھ لیں، یہ ہو گئے جہانگیر ترین، ہو گئے پرویز خٹک، ہو گئے، یہ خود اب گھر بیٹھ گئے. یہ عمران خان کو گھر بٹھانا چاہتے تھے، یہ خود گھر بیٹھ گئے. یہ عمران خان کی سیاست ختم کرنا چاہتے تھے، ان کی سیاست ختم ہو گئی. یار اس سے بڑا قدرت کا انصاف آپ دیکھیں گے کوئی ہے؟ تبھی کل جاگیر خان ترین نے ادھر اپنی سیاست چھوڑی، پارٹی کی صدارت چھوڑی، فوراً نواز چودھری اور علیم خان شہباز شریف صاحب سے ملنے چلے گئے. مکمل کہا جی آپ کی تائید کرتے ہیں، آپ کے ساتھ مل کر حکومت سازی میں کام کریں گے. یہاں تک بھی کہہ دیا ہے، میرے پاس جو خبر ہے کہ جناب ہم مسلم لیگ نون میں ہی ضم ہونے کے لیے تیار ہیں. تو جناب یہ چیز چلی ہے جی، اور مکمل طور پر یقین دہانی کرائی ہے انہوں نے. یہ ہوتا ہے جی. ابھی دیکھیں ان کا ساتھ کیا ہوتا ہے، کون کون بچے گا، ایسا تھوڑی ہے. اچھا جی، پاکستان تحریک انصاف کی نے کہ 2 رکنی وفد نے صدر مملکت عارف الوی صاحب سے ملاقات کی ہے جی، جس میں رؤوف حسن اور بیرسٹر عمیر نیازی ایوان صدر میں ان کی ملاقات ہوئی ہے. انہوں نے بتایا اور صدارت ایوان صدر کے اعلامیے کے مطابق آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان دونوں نے بتایا کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ دھاندلی کی گئی، کس طرح فارم 45 پر ان کے الیکشن کو چینج کیا گیا،
اور ساری صورتحال انہوں نے رکھی ہے. تو ایوان صدر کے اعلامیے میں تشویش کا اظہار کیا گیا. اب دیکھیں صدر اس شکایت پر کیا کرتے، کچھ نہ کچھ تو ان کی ڈوبین ہوگی. اگر مذمتی لفظ بھی استعمال کرتے تو زندگی بھر یاد رہے گا پوری دنیا کے سامنے کہ صدر پاکستان بھی پاکستان کے ان الیکشن سے ان کے نتائج سے مطمئن نہیں ہے، اور یہ لا ڈپارٹمنٹ ہی بتائے گا. ویسے آپس کی بات ہے. آخر میں ایک سوال ہے، پشتونخوا عوامی پارٹی، ANP، جمعیت علماء اسلام، جماعت اسلامی، پاکستان تحریک انصاف، یہ تمام کہہ رہے ہیں اور سڑکوں پر احتجاج کر رہے ہیں RO کے دفتر کے باہر. جیتے ہوئے لوگ اپنی جیت کو گو اپ کر رہے ہیں کہ جو جیتا تھا وہ تھا، ہم نہیں جیتے تھے. یہ کبھی دیکھا تھا آپ نے پاکستان میں؟ اس سے زیادہ الیکشن کی تذلیل ہو سکتی ہے کہیں؟ آپ یہ دیکھیں، یہ تو EVM والے میٹر سے بھی بہت آگے چلے گی بات. یہ 2013 کی وہ میگنیٹک انک سے بھی بہت بہت اوپر چلی گئی. جیتنے والا بھی کہہ رہا ہے کہ جیتنے کا مزہ نہیں ہے، ہم جیتے نہیں تھے. ہے نا مزیدار چیز؟ کون پوچھے گا؟ میں اور آپ پوچھیں گے. ابھی پوچھا ہے نا ووٹ ڈال کے، مزید پوچھیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.